یہ شعبان کا چاند وہ ہے کہ جس میں یہ جو مہینہ شعبان کا ہے توجہ شعبان یہ شعبان کا چاند وہ ہے کہ جس میں کئی چاند آئے نظر دھیرے دھیرے یہ شعبان کا چاند وہ ہے کہ جس میں کئی چاند آئے نظر دھیرے دھیرے یہ شعبان کا چاند وہ ہے کہ جس میں کئی چاند آئے نظر دھیرے دھیرے نصیبی ہے کیا پرسوں والوں کے گھر